से तो सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का शुक्रगुजार हूँ। और दूसरी बात ये कि ये सिर्फ हमारी यूपी के मसाइल की बात नहीं बल्कि पूरे शहर कराची जो है मसाइल खान बना हुआ है। और मैं ये समझता हूँ कि जहाँ बेशुमार मुख्तलिफ मसाइल होंगे उसमें हमारा सबसे बड़ा मसला जो है यहाँ के मकीनों को मालिकाना हुकूक का है। और अल्लाह का ये बहुत शुक्र है कि एक तवील अरसे से जो है मैं इस जद्दोजहद में यहाँ मौजूद हूँ। इससे पहले नेमतुल्लाह खान के दौर में मैं बहैसियत नायब नाज़िम यहाँ खिदमत का काम अंजाम देता रहा हूँ। जो मैं ये समझता हूँ कि जो सारे शहर कराची में मसाइल हैं, सेवरेज का हो, पानी का हो, इलेक्ट्रिक का हो, गैस का हो, अमन व अम्मा का हो, तो वही सेम हाल जो है हमारी इस यूनियन कौंसिल का भी है। जब इस शहर में बल्दियात के निज़ाम की बात हो तो मैं ये समझता हूँ कि अब्दुल सत्तार अफ़गानी जब इस शहर के 2 टाइम मेयर थे तो ये शहर जो है इसका शुमार दुनिया के बेहतरीन शहरों में हुआ करता था। और उसके बाद फिर ये भी लोगों ने देखा कि 18 से 20 साल जो इस शहर में जिन लोगों के हाथ में बल्दियात का निज़ाम था उन्होंने ना सिर्फ इस शहर को बर्बाद किया, तबाहाल किया, और उसके बाद फिर नेमतुल्लाह खान साहब ने इस शहर की चाबी को संभाला और सारी दुनिया ने ये देखा कि इस शहर को फिर रोशनियों का शहर बनाया, अमन व अम्मा का शहर बनाया, तरक्की का शहर। और फिर तो हमारा जो इलेक्शन लड़ने का मकसद ये है कि देखें ये शहर कराची जो है ये माशी हब है और हमारा और हमारे बच्चों का मुस्तकबिल जो है इस शहर से वाबस्ता है। अगर इस शहर में अमन नहीं होगा, तरक्की नहीं होगी, खुशहाली नहीं होगी तो फिर मामला वही होंगे जो आज सारे शहर का हाल है। टूटी हुई सड़कें हैं, गलियां हैं, अंधेरी गलियां हैं, उसका ये पूरा हाल है। शहर लाइयत है, उसके कारकुनान बाकिरदार हैं, बासलाहियत हैं और वही बेहतरीन निज़ाम चला सकते हैं जो बल्दियात का निज़ाम। इख्तियारात तो उस दौर में भी अगर आप देखें नेमतुल्लाह खान के बहुत ज़्यादा कोई इख्तियार नहीं थे, लेकिन हकीकत ये है कि इख्तियार लिया जाता है। और जमात इस्लामी अब भी जैसे हाफिज़ नईमुर रहमान इस शहर की उम्मीद का मरकज़ बना हुआ है। इंशाअल्लाह ताला अगर शहर ने हाफिज़ नईमुर रहमान को मेयर बनाया तो आप देखेंगे कि इख्तियार किस तरह हासिल किया जाता है। जमात इस्लामी एक मुनज़्ज़म जमात है और अल्हम्दुलिल्लाह वो ये सलाहियत रखती है। और क्योंकि ये शराकती निज़ाम है तो इंशाअल्लाह ताला इस शराकती निज़ाम में हम तमाम लोगों को अपने साथ लेके चलेंगे और आप देखेंगे कि ये रोशनियों का शहर फिर से इंशाअल्लाह। और MQM में एक वाज़ेह फ़र्क है और मैं नहीं समझता कि कभी MQM ने इस हवाले से कोई काम किया हो कि मोहल्ला कमेटियाँ बनाई हों। मोहल्ला कमेटियाँ तो इस पूरे बल्दियात के शराकती निज़ाम, क्योंकि ये जो निज़ाम है ना ये तो है ही लोगों को अपने साथ शामिल करने के लिए। ज़ाहिर है कि इस शहर में तो अंधेर नगरी चौपट राज है, यहाँ कोई कानून नहीं। अगर IG और DIG मीडिया पर बैठ कर ये बात कहे कि अगर आपके पास कोई डाकू आए और आपसे कहे कि लाओ भाई अपना मोबाइल दो और पैसे दो, तो आप खुद ब खुद मतलब उसके हाथ में सब कुछ दे दें, हिलने जुलने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो जमात इस्लामी का मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि वो कोई ऐसी कमेटियाँ बना देगी कि जो खुदा न खास्ता। बात यह है कि हमने इस शहर को तरक्की की तरफ लेके जाना है। अच्छे बाकिरदार बासलाहियत लोगों को इंशाअल्लाह ताला, शरीफ लोगों को कमेटियों में शामिल करेंगे। सिर्फ यह एक मसला यही नहीं है कि जो लूट मार के हवाले से कमेटियाँ बने, बल्कि मोहल्ले के जो बेशुमार मसाइल हैं उन पर ज़ाहिर है कि शराकती निज़ाम में हम कोशिश करेंगे। जमात इस्लामी तो ख़ुद मैं ये समझता हूँ कि जो अपना वर्क कर रही है, जैसे हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ बहुत सारी कमेटियाँ बनी हुई हैं, जैसे पब्लिक एड कमेटी बनी हुई है। मैं खुद पब्लिक एड ज़िला कायदीन का जो है नायब सदर भी हूँ। इसके अलावा हमारे UC के तहत, वार्ड के तहत भी कमेटियाँ बनी हुई हैं। इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश ये करेंगे कि इसको बल्दियाती निज़ाम के तहत भी जो बातें कर रहे हैं, हकीकत ये है कि वो जो जूतों में दाल बटी थी ये वही उस दाल को समेटना चाह रहे हैं। जमात इस्लामी तो हर दौर में, और मैं ये समझता हूँ कि पिछले 7 साल से तो मुस्तकिल जो है पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एक मजबूत तहरीक भी चलाई। बल्दियात के निज़ाम के हक़ के लिए जो है जमात इस्लामी ने तकरीबन 1 महीने का धरना दिया। ऐसा नहीं है, पीपल्स पार्टी एक अलग पार्टी है, जमात इस्लामी एक अलग पार्टी है। और ज़ाहिर है कि जो मुख्तलिफ ग्रुप बने एक पार्टी के, उसमें तकरीबन 3 से 4 ग्रुप बने। कल तक वो एक दूसरे को गालियाँ दे रहे थे, कोस रहे थे। आज हाल ये है कि वो ये देख रहे हैं कि इस शहर में कुछ होने जा रहा है
اور جماعت اسلامی کا میئر انشاءاللہ تعالی حافظ نعیم الرحمن اس شہر میں آنے والا ہے، تو یہ سارا کچھ ایک شور شرابہ ہو رہا ہے اپنی جھجک مٹانے کے لیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو شہر کراچی کا حال ہے، یہ جو شہر کراچی ہے یہ تعلیم کے نام سے پہچانا جاتا تھا، کھیلوں کے نام سے پہچانا جاتا تھا۔ آج صورتحال یہ ہے کہ اس شہر سے تعلیم کو ختم کیا گیا، اس شہر سے کھیلوں کو ختم کیا گیا، اس شہر سے جو ایک مہذب معاشرہ ہوا کرتا تھا ہمارا، چھوٹے بڑی کی عزت، ہمارا جو نوجوان ہے آج اس کو انہوں نے میم پوڑی اور گٹکوں پہ ڈال دیا گیا۔ یہ بھی تمام لوگ جانتے ہیں کہ یہ سارے کام اس شہر میں کس نے کیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ جماعت اسلامی ہی وہ جماعت ہے کہ جو اس شہر کو واپس اس کا جو ہے کھویا ہوا وقار جو کہ اس شہر میں جماعت اسلامی انشاءاللہ تعالی میئر اسی کا آ رہا ہے۔ لیکن اگر کوئی پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالی آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اندرون سندھ سے بھی پیپلز پارٹی آگے انتخابات میں فارغ ہو جائے گی۔ پیپلز پارٹی نے جو اس شہر کو زخم دیے ہیں، جو تکلیفیں دی ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اب اس قابل تو نہیں ہے کہ اس شہر کراچی کے لوگ سمجھتا ہوں کہ ایسے تو بے شمار کام ہیں۔ سب سے پہلا کام ہم یہ کریں گے کہ آج جو ہماری گلیوں اور محلوں کا حال ہے، صورتحال یہ ہے کہ آج بھی الحمدللہ اگر میں چیئرمین نہیں ہوں تو جماعت اسلامی کا ایک ذمہ دار ہوں اور اپنے محلے اور گلیوں میں جو کام کر رہا ہوں الحمدللہ لوگوں کے ساتھ بھاگتا ہوں، دوڑتا ہوں، ان کے دکھ میں درد میں شریک ہوتا ہوں۔ روزانہ مجھے یہ کمپلینٹ ملتی ہے کہ آج گلی سے موٹر سائیکل چوری ہو گئی، آج گاڑی سے جو ہے وہ فلانا سامان چوری ہو گیا، آج گھر میں جو ہے وہ ڈکیت گھس گئے۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ کوشش یہ کریں گے کہ سب سے پہلے ہمارے علاقے میں امن و سکون قائم ہو۔ جب امن ہوگا، جب سکون ہوگا، جب چین ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر باقی معاملات سارے دیکھیں گے۔ اس کے بعد سیکنڈ پرائیورٹی جو ہماری ہوگی وہ ایجوکیشن ہوگی۔ جو ہمارے اسکولز ہیں وہ تباہ حال ہو چکے ہیں، یعنی اب تو صورتحال یہ ہے کہ اسکولوں میں سے گٹر کا پانی بہہ کے باہر آ رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اسکولوں کو بھی ضرور دیکھیں گے۔ اس سے پہلے کہ چیئرمین منتخب ہو تو میں کیا کروں گا، سب سے پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں ہماری ہمیشہ سے یہ آواز رہی ہے اور ہم اس پر زور دیتے رہیں کہ جو ادارے ہوتے ہیں نا، جب تک ادارے سسٹم پر چلتے رہتے ہیں تو کوئی سسٹم بگڑتا نہیں۔ اس سے پہلے جو کچھ شہر میں تھا، غنڈہ گردی تھی، بندوق کی نوک پر جو ہے یہاں قبضے ہوا کرتے تھے، جگہوں کو گھیرا جاتا تھا۔ ظاہر ہے کہ اس علاقے کو پی ڈبلیو ڈی دیکھتا ہے اور پی ڈبلیو ڈی سے بھی ظاہر ہے کہ ان افسران کے ساتھ ہم بیٹھیں گے، ان کے ساتھ مشاورت بھی کریں گے کہ بھئی یہ جو دن بدن جو ہے یہاں کنسٹرکشن ہو رہی ہے اس کو روکا جائے۔ اول تو میں آپ کو تھوڑا سا اس جگہ کے بارے میں بتاتا چلوں کہ بنیادی طور پہ تو یہ جو اسٹیٹ آفس یہاں ہمارے کوارٹروں کو دیکھتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسٹیٹ آفس بھی اس جگہ ملکیت کا مالک، مطلب اس زمین کا مالک نہیں ہے۔ یہ زمین جو ہے ایمرجنسی ایکٹ کے تحت یہاں پہ مہاجرین کو بسایا گیا تھا۔ یہ مختلف ہندوؤں کی، جب ظاہر ہے کہ پاکستان بنا تو لیاقت علی خان اور قائد اعظم نے یہاں لوگوں کو لا کر بسایا تھا، اور اس کے بعد یہ ٹیمپریری ہٹس بنائے گئے تھے۔ یہ جو آج ہم کہتے ہیں نا جی مارٹن کوارٹر اور کلیٹن کوارٹر، اصل میں تو یہ ٹیمپریری ہٹس بنائے گئے تھے۔ کوارٹر تو یہ بعد میں ہوا۔ میں تو ہمیشہ سے ایک بات کہتا ہوں کہ پی ڈبلیو ڈی اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اس جگہ کی ملکیت نہیں، بلکہ یہاں کے مکینوں کا یہاں پر حق ہے، اور یہ لینڈ جو ہے یہ پی ڈبلیو ڈی یا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی نہیں ہے۔ اور الحمدللہ کہ جو 22 سال سے میں شور مچا رہا ہوں، پچھلی حکومت یعنی عمران خان کی حکومت نے جو ہے مہر سخت لگائی ہے میری بات پہ، جو پاکستان کوارٹر میں آپ نے دیکھا۔ جماعت اسلامی الحمدللہ جماعت اسلامی کی جو پالیسی ہے وہ چاہے مرکز ہو، شہری سطح ہو یا مقامی اس سے نیچے کی سطحیں ہوں، الحمدللہ جو جماعت اسلامی کی پالیسی ہوتی ہے وہ سیم ہوتی ہے، اور اس میں کوئی اور میں ظاہر ہے کہ یہ بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ یہ اوپر لیول کی ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے کوئی ایسی مطلب نہیں دیکھی پالیسی میں۔ الحمدللہ اگر اس شہر کی ڈائنمکس اور ہیں اور وہاں کی ڈائنمکس اور ہیں تو ظاہر ہے حکمت عملی کے تحت جو ہے ہم حالات کو دیکھتے ہیں اور کام کرتے ہیں۔ الحمدللہ کہ اس شہر میں میں تو اس کو ایک بڑی خطرناک قسم کی بلا سمجھتا ہوں کہ ایسی بلا تھی وہ کہ جب مغرب کی اذانیں ہوا کرتی تھیں تو مائیں دروازوں پہ اپنی اولادوں کا انتظار کرتی تھیں،
کہ اللہ ہمارے بچے جو ہے خیریت سے ہمارے گھروں کو لوٹ جائیں. اس دور میں بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ جماعت اسلامی اور اس کی ساری ٹیم جو ہے اسی طرح کام کرتی جیسے آج کر رہے ہیں. کبھی ہم نے الحمدللہ نہ بیک ہوئے نہ کسی کا خوف کھایا. یہ اللہ کے کام ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے. جماعت اسلامی میری ماں ہے اور الحمدللہ اس ماں نے میری ایسی تربیت کی ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں اگر میں کوئی غلط کام کروں گا تو ظاہر ہے کہ آخرت میں مجھے اس کا جواب دینا ہے. اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ مطلب آپ نے لوگوں کا یہ تاثر میرے سامنے رکھا. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ جماعت اسلامی جیسی تنظیم سے مجھے جوڑا اور اسی کی یہ تربیت کا نتیجہ ہے.